سر فروش اسلام کے اپنے لہو میں تر بھی ہے رزقوں میں بادل سے ہمارا ہر جہاں ٹکرائے گا اسلام غالب آئے گا اسلام غالب آئے گا اسلام غالب آئے گا اسلام غالب آئے گا یہ اہل دین کی نسل میں الہاد کیوں موجود ہے کیوں عصبیت کے ذہن سے شاید کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے کودے گا جو اس آگ میں وہ کامران ہو جائے گا اسلام غالب آئے گا اسلام غالب آئے گا اسلام غالب آئے گا اسلام غالب آئے گا پھر غازیاں نے دی لہو سے باوضو ہونے کو ہے پھر کفر کی نسبائیاں بھی خوب خوب